Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. M.A. Bassett Jewelers and Wedding Collection, opposite Syndicate Bank, New Town, Mehboob Nagar. Darwaza, The Sagwan Point, ready-made Sagwan main door, windows and door frames, beside Himalaya Restaurant, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूब नगर मुस्तखर के वेरना पेट खबरिस्तान एक मिसाली खबरिस्तान है जिसका रकबा कुल मिलाकर 35 एकड़ है, जिसको सिर्फ एक ही शख्स ने गुज़िश्ता 33 साल से देखभाल करते आ रहे हैं, जिसकी कोई कमेटी नहीं है जो काबिल तारीफ है, जिनका नाम मोहम्मद अब्दुल रहीम है। शहर महबूब नगर में एक तरफ कमेटियों के होने के बावजूद भी खबरिस्तानों की खस्ता हालत देखी जाती है, तो दूसरी तरफ वेरना पेट खबरिस्तान को वक्फे वक्फे से साफ किया जाता है। इस खबरिस्तान में लावारिस और कोविड लाशों को भी तदफीन किया जा सकता है, जिसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। इसके अलावा कोविड जैसे खतरनाक अमराज से फौत होने वालों के लिए एक गुस्ल खाना भी तामीर करवाया गया था, जिसको यूथ वेलफेयर और बशौर टीम की जानिब से गुस्ल भी दिया जाता है। इस साल भी ईद उल फितर के पेश नजर इस खबरिस्तान की साफ सफाई की गई और लाइट्स का इंतजाम किया गया। खबरिस्तान के कंपाउंड वॉल को कलर भी किया गया है। आइए देखते हैं इसकी कुछ झलकियां इस खुसूस में पेश करदा हमारे नुमाइंदे अजहर खान की ये खुसूस रिपोर्ट। योर रिपोर्ट मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। अस्सलामुअलैकुम, मैं मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स रिपोर्टर अजहर खान। मैं इस वक्त मौजूद हूँ शहर महबूब नगर के वीराना पेट खबरस्तान के पास। इस वीराना पेट खबरस्तान को वफ़े से साफ़ सफाई की जाती है। हमने आज मेट्रो न्यूज़ की टीम ने यहाँ पर आकर इस खबरस्तान का दौरा किया और हमने देखा कि खबरस्तान को इस पूरी तरीके से साफ़ सफाई की जाती है वफ़े से। इस खबरस्तान की पूरी कुल मिलाकर 35 एकड़ अराज़ी है, जिसको तकरीबन 33 साल से जो है इस खबरस्तान के ज़िम्मेदार अब्दुल रहीम साहब इसकी देखभाल करते हुए आ रहे हैं। ये खबरस्तान में ईद उल फितर के पेश नज़र कंपाउंड वॉल को कलर किया जा रहा है, लाइटों का इंतज़ाम किया गया है, शेड का इंतज़ाम है यहाँ पर और बोर भी डाला गया है यहाँ पर। इस खबरस्तान में पूरे कुल मिलाकर 35 एकड़ अराज़ी में 4 हिस्सों में ये खबरस्तान बटा हुआ है। और आपको बता दूं कि अहले खैर ट्रस्ट बाशवा टीम की जानिब से एक गुस्ल खाना भी तामीर करवाया गया था। कोविड जैसे ख़तरनाक अमराज में कई ऐसे लोग जो है सामने नहीं आ रहे थे, उन लोगों को जो है गुस्ल देकर तदफीन कर रहे थे। ऐसे में अहले खैर ट्रस्ट बाशवा टीम और यूथ वेलफेयर की हम जितनी भी तारीफ़ करो वो कम है। उनकी खिदमत को हम नहीं भूल सकते। उन लोगों ने कई ऐसे बॉडीज़ को तदफीन किया है और इस मौके पर आप देखिए कि अब मैं यहाँ पर खड़ा हुआ हूँ, ये HN के पीछे का खबरस्तान है। आप देखिए यहाँ पर कहीं भी कुछ भी गंदगी नहीं दिख रही है। शहर महबूब नगर में कई ऐसे खबरस्तान हैं, कई ऐसे खबरस्तानों की कमेटी है। वो कमेटी होने के बावजूद भी इस खबरस्तान की खस्ता हालतें देखी जाती हैं। हमने साबिक़ में भी कई मरतबा इसकी रिपोर्टिंग करके हम लोगों ने बताया था। आप देखिए कि यहाँ पर इस खबरस्तान की कोई कमेटी नहीं है। सिर्फ़ एक शख्स जो है 33 साल से इस खबरस्तान की देखभाल करते आ रहा है। इसकी जितनी तारीफ़ करो कम है। यहाँ पर किसी तरह की जो है दुश्वारी नहीं पैदा होती। यहाँ पर हर तरीके से यहाँ पर इस खबरस्तान की सहूलत है यहाँ पर। और मैं आपको बता दूँ कि शहरियान महबूब नगर के अवाम को इत्तला देना चाह रहा हूँ कि अगर से किसी की अननोन डेड बॉडी आपको दिखती है या फिर किसी की कोविड से फौत हो जाती है तो यहाँ पर कोई पाबंदी नहीं है। आप यहाँ पर कितनी भी दूर से चाहे कितनी भी दूर हो यहाँ पर लाकर आप तदफीन कर सकते हैं। और यहाँ पर बाशवा टीम और यूथ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने जो काम किया है वो काबिल सताइश है। वो हमेशा कितनी भी रात हो तो मैयत आती है तो भाग कर आते हैं। ये कोई काम आसान नहीं है। इसके लिए जो है इन लोगों ने जो काम किया है वो हमको नहीं भूलना चाहिए। और इस खबरस्तान को मैं बारे में आपको बता दूं कि ये 4 हिस्सों में जो खबरस्तान बटा हुआ है वो बिल्कुल साफ़ सफाई की गई है वहाँ पर। दूसरे खबरस्तान की कमेटियों को भी चाहिए कि वो इस खबरस्तान को मिसाल लेते हुए वो अपने खबरस्तानों को साफ़ सफाई करवाए। क्योंकि आपको बता दूं कि SR पेट्रोल पंप के बाजू में भी एक ख़बरस्तान है, ख़दीम ख़बरस्तान है। उसकी हालत आप देखिए कि किस तरीके से वहाँ पर पूरी गंदगी हो गई है, कचरा लाकर डाला है। एक तरफ कमेटी होने के बावजूद इस तरीके से देखा जाता है तो दूसरी तरफ एक अकेला शख्स मिलकर यहाँ पर इस खबरस्तान को 33 साल से इसकी देखभाल करते आ रहा है। तो हम इनके खिदमत को नहीं भूलना चाहिए। मैं तमाम कमेटी के ज़िम्मेदारों से भी गुजारिश कर रहा हूँ कि अपने अपने ख़बरस्तान में थोड़ा तवज्जो देते हुए उसको साफ़ सफाई कीजिए। क्योंकि कई ऐसे लोग यहाँ पर आते हैं, वो अपने उनके बुज़ुर्गाने दिन भी यहाँ पर मदफन है इस कई ऐसे ख़बरस्तानों में।
تو وہ لوگوں کو زیارت کرنے کے لیے آسانی ہوگی. اور اس عید الفطر کے پیش نظر اس قبرستان کو پوری طریقے سے صاف صفائی کی گئی. مزید تفصیلات ہم یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن کے ذمہ دار خالد نوید صاحب سے سنتے ہیں. آئیے ڈالتے ہیں اس پر ایک نظر. السلام علیکم. میں خالد نوید، صدر یوتھ ویلفیئر محبوب نگر. آج ہمارے بہت اچھے دوست محبوب نگر کے ایک بہترین سوشل ورکر اور ویرانہ پیٹ کے جو 35 ایکڑ پر محیط یہ وسیع و عریض قبرستان یہاں پر جو 4 پارٹس میں ہیں، اس کے ذمہ دار رحیم بھائی جو ہے ہم کو یہاں بلائے قبرستان کا جائزہ لینے کے لیے، اور یہاں پر جو مختلف توسیع اور تعمیری کام چل رہا ہے ان تمام چیزیں جائزہ لینے کے لیے. تو الحمدللہ بڑی خوشی ہوئی یہاں پر آ کر کہ یہاں پر اتنے تقریباً معلوم ہوا کہ 32 سال سے جو ہے رحیم بھائی تنہا ان قبرستانوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں. جو ویرانہ پیٹ مکہ مسجد علاقے میں 2-3 جگہ قبرستان ہیں. پھر یہ جو کووڈ کا قبرستان آپ لوگوں نے سبھی نے دیکھا کووڈ کے دوران کہ رحیم بھائی نے جو ہے نا دامے درمے سخنے ہماری مدد کی. کئی جگہ جو ہے قبرستانوں میں لوگ کووڈ سے مرنے والوں کی تدفین کی اجازت نہیں دے رہے تھے، لیکن رحیم بھائی نے جو ہے نا ہم کو خود بلا کر کہا کہ پورا قبرستان جو نیا بنا ہے آپ لوگوں کا ہے، یہاں پہ پورے قبریں میں کھود کے رکھ دیتا ہوں، آپ لوگ جب چاہے جہاں سے چاہے لا کر یہاں پہ میتوں کی تدفین کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا باشوار ٹیم جو طیب باشوار، فہیم صاحب اور ہمارے جنید وغیرہ ہیں، تمام چیزوں ان حضرات کا بھی ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں پر ایک بہترین جدید جو ہے غسل خانہ تعمیر کر کے دیا، اور ہمیشہ جو ہے میتوں کی تدفین میں بھی ہماری مدد کی. اور اس وجہ سے یہ آپ دیکھیں گے اس میں آگے اس پروگرام میں کہ یہاں قبرستان جو کووڈ کے قبرستان ہیں یہاں پر سہولت دی گئی. اس کے علاوہ یہاں پر رحیم بھائی نے یہ بھی بتایا ہے کہ محبوب نگر شہر کے ہوں یا ضلع کے کہیں کے بھی کوئی بھی کسی کا بھی انتقال ہو، کسی جگہ کے بھی ہوں، اگر ان کو غسل دینا ہے یا تدفین کرنا ہے، وہ تمام کی جو ہے نا یہاں پہ سہولت دستیاب ہے. یہاں پہ کوئی بھی آ کر یہاں پہ اپنے مرحومین کی تدفین کر سکتا ہے. یہ یہاں پر رحیم بھائی نے اجازت دی ہے. اکثر جگہ جو ہے نا یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایک تنگ نظری کا اظہار کرتے ہیں کہ اپنے علاقوں میں جو ہے نا بس ہمارے علاقے کے لوگ تدفین ہوں گے، لیکن یہاں پر الحمدللہ قابل مبارک ہیں ہمارے رحیم بھائی کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ کہیں کا بھی ہو، لفظ مسلمان ہو تو میں جو ہے نا اس کی مدد کرنے کے تیار ہوں. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کئی غریب میتوں کی جن کے کوئی لواحقین نہیں تھے یا پھر جن کو تدفین وغیرہ کا جو خرچہ بھی نہیں دے سکتے، ان کو فری جو ہے نا انہوں نے قبر کھود کے پتھر وغیرہ پورا انتظام کیا، پھر ان کی قبروں کو بھی پکا کر کے رحیم بھائی نے دیا اپنے خرچے پر. یہ بہت بڑی بات ہے. یہاں پر الحمدللہ 35 ایکڑ کی ٹوٹل زمین ہے، اور یہاں پر بھی ہم جہاں کھڑے ہیں اس وقت یہ جو کرونا کا ہے یہ 5-6 ایکڑ پہ اس وقت ہے. اس کے آگے بھی جو ہے نا ابھی اس کا توسیع کام پہاڑ کھود کے ابھی چند مہینے پہلے بالکل یہ ہر طرف پتھر وغیرہ پہاڑ تھے، یہ سب صاف کر کے بالکل صاف کر دیا رحیم بھائی نے. یہ جو ہے ایک ثواب جاریہ ہے. اس کی اہمیت جو ہے ہم کو آج نہیں، تقریباً آج سے 40-50 سال کے بعد کی ہماری نسلیں دیکھیں گی کہ جب کہیں بھی زمین نہیں ہوگی اس وقت جو قبرستان ہوں گے. دوسری جگہ بھی الحمدللہ قبرستانوں کا کام چل رہا ہے، لیکن یہاں کر بھی جو رحیم بھائی کام کر رہے ہیں یہ اس کی ویلیو ہم کو جو ہے نا آج سے 50-60 سال بعد معلوم ہوگی. ابھی جو ہے نا یہ جو قبرستان ہے یہاں پر بھی جو ہے اس کی حفاظت کے لیے اس کے اطراف ایک باؤنڈری وال کا کام کا بھی پروجیکٹ جو ہے ٹیک اپ کیا گیا ہے. اور آپ تمام حضرات سے جو ہے نا اس چینل کے ذریعے سے ہم گزارش بھی کرتے ہیں کہ اس کام میں تقریباً 15-16 لاکھ کی دیوار کا جو ہے نا کام ہے. اس کے ایک بہترین جو ہے کووڈ کا قبرستان یہاں پہ پورے تلنگانہ ریاست میں اور بلکہ نیشنل لیول پہ نیوز میں جو ہے نا اس کا کوریج ہوا. تو ایسے قبرستان کی جو ہے یہاں پر اطراف سے جو ہے باؤنڈری وال بنانا ہے، اس کے بھی جو ہے ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ اس کام میں جو ہے رحیم بھائی کے ہاتھ بٹائیے اور رحیم بھائی کا ساتھ دیجیے. میں پھر ایک بار رحیم بھائی کو اور ان کے ساتھ جتنے افراد شامل ہیں ان سبھی ٹیم باشوار کو تمام کو جو ہے نا مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے نا محبوب نگر کی عوام کے لیے ایک بہترین قبرستان یہاں پر بنا کر دیا ہے، اور یہ انشاءاللہ تا قیامت یہ ثواب جاریہ ان کو رہیں گا. شکریہ. ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.